बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़ैशान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरी तौर पर कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा और अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा कमेंट्स में। लें जी, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नहले पर दहला मार दिया गया है। ये जो तरमीम करने के लिए जा रही थी मौजूदा हुकूमत, बड़ी तैयारियां की गई थी, सेशंस चल रहे थे कौमी असम्बली के, सेनेट के, और बड़ा शोर था कि जिन नंबर गेम पूरी कर ली गई है और ये तरमीम करने के लिए जा रहे हैं, वो तरमीम अब बढ़ गई है, वो तरमीम अब नहीं हो सकेगी। हुकूमत का प्लान चौपट हो गया है, हुकूमत के ख्वाब चकनाचूर हो गए हैं। मैंने अपने गुज़िश्ता व्लॉग में, वीडियो में ये बात की थी कि नंबर गेम हुकूमत के पास पूरी नहीं है, लेकिन फिर भी हुकूमती ज़राए ये दावा कर रहे थे कि जी नहीं, उन्होंने अपने बंदे पूरे कर लिए, उन्होंने अपनी नंबर गेम पूरी कर ली है। हालांकि 2/3 अक्सरियत के लिए, 2/3 मेजॉरिटी के लिए 224 वोट दरकार हैं ऐवान में। अगर मौलाना फजलुर रहमान भी हुकूमत की हिमायत कर देते, मौलाना फजलुर रहमान भी हुकूमत के साथ उनके पलड़े में अपना वजन डाल देते, तो फिर भी 217 वोट बनते हैं हुकूमत के। इसके बावजूद 7 से 8 वोट कम पड़ रहे थे और इसके लिए हुकूमत का प्लान ये था कि जो 41 अरकान हैं पीटीआई के, कि जिनके हलफनामे जमा तो करवा दिए गए थे इलेक्शन कमीशन में, लेकिन वो माने नहीं गए थे इलेक्शन कमीशन की जानिब से। 39 अरकान के हलफनामे मान लिए गए थे कि वो पीटीआई के अरकान हैं, और बाकी 41 जो मेंबर्स हैं उनके हलफनामे नहीं माने गए थे इलेक्शन कमीशन की जानिब से। तो हुकूमत का प्लान ये था कि जी उन 45 अरकान को जो है वो अप्रोच करेंगे और उन्हें अपने साथ मिलाकर इस तरमीम को वो यकीनी बना लेंगे। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बर वक्त इंटरवीन किया गया। इंटरवीन तो नहीं कहेंगे, लेकिन वजाहती जो एक फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसके बाद अब हुकूमत का जो प्लान था वो इस वक्त खटाई में पड़ गया है, बल्कि समझ लें कि वो फेल हो गया है। अब दोबारा से एक नई प्लानिंग शुरू कर दी गई है और अब आज़ाद अरकान को अप्रोच करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि मौलाना फजलुर रहमान ने भी अभी तक अपना वजन हुकूमती पलड़े में नहीं डाला है। मौलाना फजलुर रहमान भी अभी मुकम्मल तौर पर हुकूमत के साथ नहीं है, लेकिन जो वजाहत आई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, वजाहती फैसला आया है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इससे लग यूँ रहा है कि एक बार फिर से हमें इदारे जो है वो कॉन्फेडरेशन की सूरत हाल में एक कैफियत में आ गए हैं। ये जो 8-5 से फैसला आया था उस पर रिव्यू पिटीशन में गई थी, एक अपील जो है वो दायर की गई थी नज़रसानी के इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और ये कहा गया था कि जी इस फैसले में अबहाम है, इस अबहाम को ख़त्म किया जाए और बताया जाए कि कैसे इस पर जो है वो चलना है। इस पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि फैसले में 12 जुलाई के फैसले में कोई अबहाम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का शॉर्ट ऑर्डर बहुत वाज़ेह है और इलेक्शन कमीशन ने इस हुक्म को गैर ज़रूरी तौर पर पेचीदा बनाया है। यह इलेक्शन कमीशन पर जिम्मेदारी आयद की गई है कि वो इसको गैर ज़रूरी तौर पर पेचीदा बना रहे हैं। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, वजाहती बयान में यह हुक्म दिया है कि फैसले पर अमल दरामद ना करने के संगीन नताइज होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह, जो कि उन 8 जजेस में शामिल थे जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के हवाले से पीटीआई के हक में फैसला दिया था, जस्टिस मंसूर अली शाह ने वो फैसला तहरीर किया था। अब 4 सफ़हात पर मुश्तमिल ये वजाहती फैसला जो है वो सामने आया है। वजाहत में कहा गया है कि बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन पीटीआई और उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल तस्लीम किया जा चुका है। इलेक्शन कमीशन बाकायदा तौर पर यह तस्लीम कर चुका है कि बैरिस्टर गौहर पीटीआई के चेयरमैन हैं। वजाहत के मुताबिक हासिल करदा नशिस्तें फौरन उस सियासी जमात की हासिल करदा नशिस्तें तस्वुर की जाएंगी। कोई बात का अमल उस वक्त के मुतल्लिका तारीखों पर होने वाले माहिदे तब्दील नहीं कर सकता। तयशुदा हैसियत के मुताबिक ये कामयाब उम्मीदवार पीटीआई के उम्मीदवार थे। वजाहत की गई है कि ये वाज़ेह मामला पेचीदा बनाने, अबहाम पैदा करने की कोशिश मुस्तरद की जाती है। बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। कमीशन के जरिए जारी फहरिस्त महज इंतजामी अमल है, मकसद तमाम मुतालिका अफराद को मालूमात और सहूलत फराहम करना है। कानूनी तौर पर पाबंद जिम्मेदारी पूरी करने में नाकामी इनकार के नताइज हो सकते हैं। अगर इलेक्शन कमीशन इसमें गैर ज़रूरी ताख़ीर करता है, ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करता है, तो ये समझा जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद नहीं हो रहा, और ऐसे में फिर सुप्रीम कोर्ट अज खुद कार्रवाई का इख्तियार भी रखती है। लिहाजा इलेक्शन कमीशन फौरी जिम्मेदारी पूरी करे। वजाहती बयान में मजीद कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन तस्लीम कर चुका है। इन अल्फाज पर गौर कीजिएगा जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वजाहत में सामने आए हैं कि इलेक्शन कमीशन तस्लीम कर चुका है कि पीटीआई
رجسٹرڈ سیاسی جماعت ہے۔ الیکشن کمیشن کا تحریک انصاف ارکان کے سرٹیفکیٹ تسلیم نہ کرنا غلط ہے۔ الیکشن کمیشن کو اس اقدام کے آئینی اور قانونی نتائج کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ سرٹیفکیٹ جمع کرانے والے تمام ارکان تحریک انصاف کے تصور ہوں گے اور فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر بھی ہوگا۔ یہ جب فیصلہ آیا تھا تو اس کے بعد جتنے بھی لوگ تھے جو کہ پہلے سنی اتحاد کونسل میں چلے گئے تھے، انہوں نے پی ٹی آئی کے سرٹیفکیٹ جمع کروائے تھے۔ ان میں سے 39 ممبرز کے سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیے گئے تھے الیکشن کمیشن کی جانب سے، اور 41 کے جو ممبرز تھے 41 ان کے سرٹیفکیٹ اپنے پاس رکھے ہوئے تھے لیکن انہیں تسلیم نہیں کیا جا رہا تھا، اور اس فیصلے کے حوالے سے ایک درخواست دائر کر دی گئی تھی، ایک درخواست سپریم کورٹ پہ دی گئی تھی الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ جی ابہام ہے، اس ابہام کو ختم کریں۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کوئی ابہام نہیں ہے، یہ آپ کے تاخیری حربے ہیں جو کہ آپ استعمال کر رہے ہیں، اور یہ تاخیری حربے بالکل بھی تسلیم نہیں کیے جائیں گے۔ سپریم کورٹ کے ججز کی وضاحت کے مطابق الیکشن کمیشن کی کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کو سخت الفاظ میں مسترد کیا جاتا ہے۔ اب واضح کیا جا چکا کہ فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کے نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، سخت الفاظ میں مسترد کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو فیصلے پر فوری عمل درآمد کی ہدایت کر دی ہے اور کہا ہے کہ انتخابی نشان سے محرومی کسی سیاسی جماعت کے حقوق ختم نہیں کرتی۔ پی ٹی آئی سیاسی جماعت تھی اور ہے، انتخابات میں نشستیں بھی حاصل کی۔ الیکشن کمیشن کا وضاحت مانگنا دراصل عدالتی فیصلے پر عمل درآمد میں رکاوٹ ڈالنا ہے۔ یہ بہت سخت الفاظ کے ساتھ یہ وضاحت سامنے آئی سپریم کورٹ کی جانب سے، اور جو یہ کہہ رہے تھے کہ جناب سپریم کورٹ میں ابھی ریویو پٹیشن میں جانا ہے اور یہ تمام تر چیزیں ہونی ہیں، یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا جواب ہے۔ جو گرمیوں کی چھٹیاں تھیں عدالتوں میں وہ ختم ہوئی ہیں، ججز واپس آئے ہیں، تو اس کے بعد اب یہ معاملہ جو ہے وہ دیکھا گیا اور وضاحت اس پر جاری کر دی گئی ہے۔ یہ 8 ججز جنہوں نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا تھا مخصوص نشستوں کے لیے، ان کی جانب سے اب یہ وضاحت سامنے آ گئی ہے اور انہوں نے سخت الفاظ میں ایڈریس کیا ہے الیکشن کمیشن کو۔ اچھا، اس کے بعد الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی موقف سامنے آیا ہے اور وہ ذرائع سے آ رہا ہے، یعنی کہ ڈائریکٹلی بھی الیکشن کمیشن اس پر گویا نہیں ہوا، ڈائریکٹلی اس نے کوئی بات نہیں کی ہے، لیکن ذرائع کے تھرو یعنی کہ یہ بیانات جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے جو ہے وہ آ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ نے مخصوص نشستوں کے کیس میں الیکشن کمیشن اور پاکستان تحریک انصاف کی درخواستوں پر جو وضاحت دی تھی، اس کے بعد الیکشن کمیشن کی ذرائع کی جانب سے بھی بیان سامنے آیا ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بیرسٹر گوہر کو پی ٹی آئی چیئرمین کے طور پر تسلیم نہیں کیا۔ یہ تاثر جو ہے وہ درست نہیں ہے کہ بیرسٹر گوہر خان کو پی ٹی آئی چیئرمین کے طور پر جو ہے وہ تسلیم کر لیا گیا ہے۔ پھر ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ ابھی تک الیکشن کمیشن میں زیر غور ہے، اس پر کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق الیکشن کمیشن نے ہمیشہ اس معاملے کو جلد از جلد نمٹانے کی کوشش کی ہے، تاہم پی ٹی آئی نے بار بار تاخیری حربے استعمال کیے ہیں۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے کسی تاخیر کا ذمہ دار نہیں ہے۔ یہ الیکشن کمیشن کے ذرائع کی جانب سے جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں، ابھی ڈائریکٹلی کوئی اسٹیٹمنٹ الیکشن کمیشن نے باضابطہ طور پر جاری نہیں کیا ہے۔ تو آپ ان چیزوں کو دیکھیں نا تو اب فیل یہ ہوتا ہے کہ ادارے ایک بار پھر سے جو ہے وہ آمنے سامنے ہے، ایک کانفرنٹریشن کی صورتحال ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن ایک چیز واضح ہے کہ جو ترمیم کرنے کے لیے جا رہی تھی حکومت، وہ ترمیم اب شاید پاسبل نہیں رہے گی، یا اس کے لیے انہیں کوئی پلان بی اڈاپٹ کرنا پڑے گا، اور پلان بی کیا ہوگا کہ آزاد ارکان کو اپروچ کیا جائے جو آزاد حیثیت میں انتخاب جیت کر سینٹ میں پہنچے ہیں یا قومی اسمبلی میں ہیں، پارلیمنٹ میں ہیں، انہیں اپروچ کیا جائے اور انہیں ساتھ ملایا جائے ان کیس اگر مولانا فضل الرحمان بھی ساتھ مل جاتے ہیں۔ لیکن اگر مولانا فضل الرحمان ساتھ نہیں ملتے پھر تو بہت مشکل ہے، بلکہ ناممکن ہے حکومت کے لیے کہ یہ آئینی ترمیم ہو سکے، کیونکہ 217 ووٹ مولانا فضل الرحمان کو ملا کر بنتے ہیں۔ اگر مولانا فضل الرحمان کی جماعت کو نکال دیا جائے تو پھر 208 یا 210 کے قریب جو ہے وہ ووٹ بنتے ہیں۔ پھر جو باقی 14 ووٹ ہیں یا 15 ووٹ ہیں وہ کہاں سے لے کر آنے ہیں، یہ حکومت کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے۔ تو اس وقت بھاگ دوڑ ڈیفینیٹلی ان کی جاری ہے۔ بیرسٹر عقیل ملک نے گزشتہ روز یہ دعویٰ کیا تھا کہ جی ہمارے پاس نمبر گیم پوری ہے، اور صرف ایک دفعہ نہیں، انہوں نے کئی دفعہ یہ دعویٰ کیا ہے، لیکن آج اس دعوے کی بھی کلئی کھل گئی ہے اور سپریم کورٹ کی جانب سے جو وضاحت آئی ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اس فیصلے پر کیسے اور کب عمل درآمد کرتا ہے، اور پی ٹی آئی کہ لوگ جنہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے حلف نامے جمع کروائے ہیں الیکشن کمیشن میں، انہیں ایکسیپٹ کرنے کے ساتھ ساتھ جو انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ چل رہا ہے اس پر الیکشن کمیشن کیا فیصلہ کرتا ہے، اب تمام نظریں اس پر ہوں گی۔ آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔